السلام علیکم۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق اس وقت ملک کے شمال مشرقی علاقوں پر ایک سرکولیشن موجود ہے، جبکہ اس کے علاوہ وطن عزیز پر کوئی بھی خاطر خواہ موسمی سسٹم موجود نہیں، جس کے سبب ملک کے اکثر علاقوں میں موسم خشک رہنے کی توقع ہے۔ تاہم کوہ سفید، کوہ سلیمان اور کوہ کیرتھر پر لوکل ایکٹیویٹی کے امکانات آج بھی موجود ہیں، جو محدود پیمانے پر بارش کا سبب بن سکتی ہے۔ سندھ اور جنوبی پنجاب میں جنوب کی ہوائیں چلنے کا سلسلہ جاری رہے گا، جس سے حبس کی کیفیت کم رہنے کا امکان ہے۔ آخرکار ملک گیر سسٹم کی آمد کے امکانات مزید روشن ہو گئے۔ اس ہفتے کے اختتام یا اگلے ہفتے کے آغاز پر بحیرہ بنگال ایک بار پھر جاگ جائے گا اور مونسون کے دوسرے فیز کا پہلا سسٹم تشکیل دے گا۔ یہ سسٹم پاکستان آنے کا کوئی امکان نہیں۔ 10 دن بعد یعنی 21 یا 22 اگست کو ایک اور طاقتور سسٹم تشکیل پانے کی امید ہے، جو انشاءاللہ براہ راست پاکستان کو متاثر کرے گا۔ اگر ایسا ہوا تو کراچی تک کشمیر موسلادھار سے شدید بارشیں برسنے کی توقع ہے۔ یاد رکھیں، اب جو بارشیں ہوں گی وہ کم وقت میں زیادہ برسنے والی ہوں گی، کیونکہ اس وقت نمی کی مقدار زیادہ ہوگی اور سسٹم توقعات سے زیادہ بارشیں برسائیں گے۔ بس چند دن مزید انتظار کریں، اس کے بعد بارشیں ہی بارشیں دیکھنے کو ملیں گی۔ ملک گیر سسٹم سے سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان، پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان کے اکثر علاقوں میں موسلادھار سے شدید خالص مونسون بارشوں کا امکان ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔